खुदावंद यीशु मसीह के पुरफज़ल और नजात और ज़िंदगी बख्शने वाले जलाली नाम में आप सबको शालोम। अज़ीज़ों, मेरा नाम तबस्सुम मल है और आज का जो मैसेज है ये तकरीबन मुझे मई के एंड में मुझे आपसे शेयरिंग इसकी करनी थी, लेकिन जिस दिन मैंने आपसे ये मैसेज शेयर करने वाली थी उस दिन मुझे 102 बुखार, शिवरिंग के साथ रनिंग नोज़ और पसलियों में दर्द और ये सारी चीज़ों के साथ मुझे हो गया। और ये जैसा कि सिम्पटम्स आपको पता है ये सारे कोविड के थे। और मेरे घर में मेरे हस्बैंड और मेरी बेटी बहुत हमारे घर में वो थी एक परेशानी थी, क्योंकि मैंने वैक्सीन नहीं लगाया हुआ, लेकिन मुझे पता था, मेरा ईमान था कि जिस खुदा ने मुझे संभाला है अपने हजूर में वो मुझे अभी भी संभालेगा। और खुदावन के फजल से हम लोग गए इमरजेंसी में और खुदावन का शुक्र है टेस्ट वगैरह हुए, रैंडम और दूसरा दोनों हुए और खुदावन ने उसमें उसके लहू की कुदरत के वसीला से सब नेगेटिव आए और सारे चेक वगैरह टेस्ट वगैरह हुए, सब क्लियर हुए। और मैं अपनी प्रेयर पार्टनर्स के लिए खुदावन से दिल से शुक्रगुजार हूँ कि हमें जब एक दूसरे के लिए जब हम दुआ करते हैं तो खुदा हमारी दुआओं को सुनता है। तो अज़ीज़ों, ज़रूर अपने खुदा के हजूर पर मसबा पर दुआ करने वाले ऐसे अपने साथी प्रेयर पार्टनर्स ज़रूर होने चाहिए जो हमें एक दूसरे के लिए मुश्किल के वक्त में बाइसे बरकत हम ठहरते हैं। और मैं अपनी चर्च के लिए भी खुदा उनका शुक्र करती हूँ, सारे मुक़द्दसीन के लिए जिन्होंने भी मेरे लिए दुआ की। खुदावन से मेरी दुआएं खुदा उनको 100 गुना अजर अता करे। आमीन आमीन। और अज़ीज़ों, आज वो मैसेज मैं आपसे शेयर कर रही हूँ, ये पैदाइश दूसरे बाब की 7वीं आयत से है। कलाम खुदा में लिखा है कि खुदा ने ज़मीन की मिट्टी से इंसान को बनाया और उसके नथनों में ज़िंदगी का दम फूंका तो वो जीती जान हुआ। आमीन। अज़ीज़ों, इस आयत के मुताबिक इंसान का जो बदन है, इंसान जो है वो 3 चीज़ों का कंपाउंड है, मुरक्कब है, यानी रूह, जान और बदन। अब बदन कैसे? नंबर 1 हम जानते हैं कि बदन यानी बॉडी, ये खुदा ने इंसान के जिस्म को मिट्टी से बनाया, इंसान को मिट्टी से बनाया। और दूसरे नंबर पर रूह यानी स्पिरिट, इस मिट्टी के इंसान में रूह की सूरत में खुदा का दम मौजूद है। और नंबर 3 जो है वो जान यानी रूह में जो एक कुव्वत है, जिंदगी की कुव्वत, उसे हम जान कहते हैं। अब इसको हम अगर आप ऐसे देखें ना तो हमें समझने में थोड़ा मुश्किल लगता है, लेकिन मुझे ये समझने में इस तरह इजी लगा और मैं आपसे भी उसको शेयर करती हूँ कि फॉर एग्जांपल ये मेरा हाथ है, ठीक है। हम इस हाथ को सिंबलाइज करते हैं कि ये इंसान है, मिट्टी का इंसान, ठीक है। और हम खुदा के कलाम में लिखा है कि खुदा ने इंसान में ज़िंदगी का दम फूंका तो वो जीती जान हुआ। अब ये वाला, ये तो हाथ मेरा इंसान, ठीक है, और ये हाथ हम सिंबलाइज करते हैं इसको कि ये खुदा का रूह, दम, ठीक है। अब ये दम जब इंसान मिट्टी के बदन में एंटर हुआ, दम फूंका, तो लिखा है कि इंसान जो था वो जीती जान हुआ। जब ये दम एंटर हुआ मिट्टी के बदन में तो वो जीती जान हुआ। अब हमें इस बात को समझने में इजी लगेगा कि ये इंसान 3 चीज़ों का मुरक्कब कैसे है। मिट्टी का इंसान, उसका बदन मिट्टी का इंसान, ये
خدا کا روح دم کی صورت میں جب انٹر ہوا تو اس میں وہ لکھا ہے کہ وہ جیتی جان ہوا، یعنی کہ یہ روشنی جو ہے یہ جان کو سمبلائز کرتی ہے، یعنی کہ جب روح انٹر ہوا بدن میں مٹی کے تو وہ روح کے اندر جو انرجی تھی، جو قوت تھی، وہ ایکٹیویٹ ہو گئی، ٹھیک ہے۔ اور یہ روشنی اب ہم 3 چیزوں کو دیکھ سکتے ہیں، مٹی کا بدن، روح اور یہ جان، ٹھیک ہے۔ اب جب ہم آگے بات کریں گے تو آپ پلیز اس کو اپنے ذہن میں رکھیے گا کہ مٹی کا بدن، روح جب انٹر ہوا تو وہ انرجی جو تھی وہ جان کہلائی اور وہ بدن جو تھا وہ ایکٹیویٹ ہو گیا۔ اب ہم اس کو سادے لفظوں میں ہم اس کو یوں بھی سمجھ سکتے ہیں کہ روح اور جان جو ہے وہ مٹی کے بدن میں سکونت کرتے ہیں، ٹھیک ہے، وہ مٹی کے بدن میں رہتے ہیں، یہ مٹی کے بدن میں رہتے ہیں، روح اور جان، ٹھیک۔ اب ہم اس کو آگے کرتے ہیں کہ آگے بڑھتے ہیں کہ روح، اب ہمیں سمجھ آ گئی کہ یہ 3 چیزوں کا مرکب ہے انسان۔ اب کیونکہ انسان کی روحانی اور جسمانی 2 طرح کی غذا کی زندہ رہنے کے لیے اس کو ضرورت تھی، اسے کیونکہ جسمانی غذا، کیونکہ وہ مٹی سے بنا اس لیے اس کو جسمانی غذا کی ضرورت تھی، اور یہ جسمانی غذا دینے کے لیے خدا نے انسان کو باغ عدن میں کھانے کی کثرت سے چیزیں مہیا کی، اور کیونکہ اس کے اندر زندگی کا دم یعنی روح تھا اس لیے اس کو روحانی غذا کی بھی ضرورت تھی، اور یہ روحانی غذا دینے کے لیے خدا خود آدم کے پاس آتا تھا، اور یہ خدا اور انسان کی جو رفاقت کا وقت تھا یہ انسان کی روح کی غذا تھی، ٹھیک ہے۔ اب عزیزو یہ ایک غور طلب بات ہے کہ کیا آج ہماری زندگی میں وہ ٹھنڈا وقت جو خدا اور انسان کی رفاقت کا وقت تھا اور جسے کلام پاک میں ٹھنڈا وقت کہا گیا ہے، کیا وہ ٹھنڈا وقت ہماری زندگی میں موجود ہے؟ باغ عدن میں اس وقت خدا انسان کو روحانی غذا خود دینے آتا تھا، کیونکہ اس وقت خدا اور انسان کے درمیان کوئی دوری موجود نہیں تھی، انسان نے اس وقت خدا کی نافرمانی نہیں کی تھی، لیکن جب اس نے شیطان کی بات مان کر خدا کی نافرمانی کی اور اس نافرمانی کے باعث اس کے دل میں خدا کا خوف آ گیا، اور نافرمانی کی وجہ سے خدا سے وہ ڈرنے لگا اور اس نے اپنے آپ کو خدا سے چھپایا۔ جب خداوند اس سے ملنے آیا اور جب خدا نے اس سے وجہ پوچھی تو اس نے بجائے یہ کہ وہ اپنے گناہ کا اقرار کرتا اور معافی مانگتے، انہوں نے ایک دوسرے کے اوپر الزام لگائے۔ ممکن ہے اگر اس وقت وہ معافی مانگ لیتے تو انسان کی زندگی میں گناہ کی کثرت اس شدت سے نہ ہوتی، کیونکہ امثال 28 باب کی 13ویں آیت میں لکھا ہے کہ جو اپنے گناہوں کو چھپاتا ہے وہ کامیاب نہ ہوگا، لیکن جو ان کا اقرار کر کے ان کو ترک کرتا ہے اس پر رحمت ہوگی۔ آمین۔ آدم و حوا کے اس گناہ کی تاثیر بنی آدم کی سرشت میں موجود ہے، اور یوں انسان کی نافرمانی کے سبب سے اسے سزا کے ساتھ باغ عدن سے نکلنا پڑا۔ اور عزیزو ہم جانتے ہیں کہ اس افسوسناک واقعے سے نہ تو خدا خوش تھا اور نہ انسان، لیکن تیسری پارٹی یعنی شیطان وہ بہت خوش تھا، لیکن اس کے باوجود بھی
خدا کا بیٹا انسانی جسم اختیار کر کے اس دنیا میں آ گیا تاکہ انسان کے گناہ کا کفارہ ادا کر کے خدا کے ساتھ دوبارہ اس کا ملاپ کرا دے۔ ہاللویا۔ خداوند یسوع مسیح نے فرمایا یوحنا 6 باب میں کہ زندگی کی روٹی میں ہوں، جو آسمان سے اتری، جو مجھے کھائے گا وہ ابد تک زندہ رہے گا۔ آمین۔ روحانی طور پر ہم اسے یوں سمجھ سکتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح جو خدا کا کلمہ ہے، جو مجسم کلام ہے، جب ہم خدا کا کلام پڑھتے، سنتے اور اس پر عمل کرتے ہیں تو یہ ہماری روح کی غذا بن جاتا ہے، اور خداوند یسوع مسیح کے ساتھ تا ابد رہنے کے لیے ہماری روح جو ہے وہ اس قابل ہو جاتی ہے کہ ہم خداوند یسوع مسیح کے ساتھ رہ سکیں تا ابد۔ انسان کی جسمانی اور روحانی دو طرح کی زندگی ہے، اور جہاں زندگی ہے اور اسی طرح روحانی غذا بھی ہے، اور جب روحانی زندگی ہے، روحانی غذا ہے، تو پھر زندگی کی خواہش بھی موجود ہے۔ ہم اس آیت کے اس حصے پر دوبارہ غور کریں گے۔ لکھا ہے کہ اس کے نتنوں میں زندگی کا دم پھونکا تو انسان جیتی جان ہوا، یعنی جب مٹی کے انسان میں خدا کا دم روح کی صورت میں انٹر ہوا تو اس کی جو سول تھی، جو جان تھی، وہ کیا ہو گئی؟ ایکٹیویٹ ہو گئی، متحرک ہو گئی۔ انسان نے محسوس کرنا، فیل کرنا شروع کیا۔ آپ اس کو اس طرح سمجھ سکتے ہیں ہم اسے کہ جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو وہ کیا ہوتا ہے؟ جب وہ پیدا ہوتا ہے تو پھر اس کو بھوک لگتی ہے، وہ روتا ہے، وہ ہنستا ہے، اور جیسے جیسے وہ بڑھتا ہے اس کے احساسات، اس کے محسوسیات اور اس کا کردار، پرسنالٹی بنتی جاتی ہے، اور وہ میچیور ہوتا جاتا ہے، اور یہ سارے احساسات اور یہ ساری اس کی فیلنگز جو ہیں وہ جان میں موجود ہوتی ہیں۔ ٹھیک، اب اس جان کو، یعنی یاد ہے آپ کو وہ جو روشنی تھی، ٹھیک ہے، جو روح کے بدن میں انٹر ہونے سے روشن ہو گئی، ایکٹیویٹ ہو گئی، وہ جان جو تھی، وہ جو روشنی ہے زندگی کی، اس کو خدا نے آزاد مرضی بخشی ہے، یعنی اس کو چوائس دی ہے کہ وہ جو چاہے اپنے لیے پسند کر سکتی ہے۔ اب یہ انسان کی سول یعنی جان پر منحصر ہے، ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ روح اور بدن کے ساتھ کیسا سلوک کرتی ہے، کیونکہ غلطیوں 5ویں باب کی 17ویں آیت میں لکھا ہے کہ جسم روح کے خلاف خواہش کرتا ہے اور روح جسم کے خلاف، اور یہ ایک دوسرے کے مخالف ہیں۔ اس سچائی کو ہم کلام کے اس واقعے سے سمجھ سکتے ہیں، جیسے پیدائش 3 باب کی 6 آیت میں لکھا ہے، عورت نے جو دیکھا کہ وہ درخت کھانے کے لیے اچھا ہے اور آنکھوں کو خوشنما معلوم ہوتا ہے اور عقل بخشنے کے لیے خوب ہے، تو اس کے پھل میں سے لیا اور کھایا، اور اپنے شوہر کو بھی دیا اور اس نے بھی کھایا۔ آمین۔ عزیزو، اس وقت عورت کی روح بدن میں جو جان تھی، اس کے پاس یہ آزاد مرضی موجود تھی کہ وہ جسم کی خواہش مانے یا روح کی خواہش کو مانے، اور اماں ہوا نے جو اس کی آنکھوں کو خوشنما اور کھانے کو اچھا لگا، یعنی بدن کی خواہش کو پورا کیا، اور خدا کے کلام کو کہ تم اس درخت کا پھل نہ کھانا، یعنی روح کی بات کو نظر انداز کیا، بلکہ
बिल्कुल इसी तरह आदम को भी आज़ाद मर्जी हासिल थी, लेकिन उसने भी अपनी बीवी की बात मानी और यूं दोनों ने जिस्म की ख्वाहिश को पूरा किया और खुदा के फरमान की जिस्म की, हम कह सकते हैं जिस्म की उस ख्वाहिश को पूरा किया जो खुदा के कलाम के खिलाफ थी, क्योंकि खुदा ने मना किया था कि तुम उस दरख्त का फल ना खाना। और पहला करंथियों 15 बाब की 22वीं आयत में लिखा है, जैसे आदम में सब मरते हैं वैसे ही मसीह में सब जिंदा किए जाएंगे। आमीन। यूहन्ना 6 बाब में खुदावन यीशु मसीह ने कई बार इस हकीकत को बयान किया है कि जिंदगी की रोटी मैं हूँ, जो उस रोटी में से खाएगा अबद तक जीता रहेगा। आमीन। अजीजों, अब इंसान का जिस्म जो मिट्टी से बना है, मरने के बाद वो मिट्टी हो जाएगा, लेकिन जो जिंदगी का दम रूह की सूरत में उसके जिस्म में मौजूद होगा, अगर उसने आसमानी रोटी से तकवीयत हासिल की होगी तो उसकी रूह ऊपर आसमान की तरफ परवास कर जाएगी, क्योंकि यूहन्ना 14वें बाब की 4थी आयत में खुदावन यीशु मसीह ने फरमाया, ताकि जहाँ मैं हूँ तुम भी हो। हालेलुया, आमीन। लेकिन वो रूह जिसने आसमानी रोटी से ग़िज़ाइयत हासिल नहीं की होगी, वो आसमान की तरफ परवाज नहीं कर सकेगी, क्योंकि उसने जिस्म की बेजा ख्वाहिशात को पूरा करने को तरजीह दी, और यूं उस इंसान के अंदर रूह जो थी वो कमज़ोर होती गई और जिस्म ज़ोरावर होता गया। अब क्योंकि उस इंसान की जान यानी सोल की ज़्यादा दोस्ती बदन के साथ थी, इसलिए वो जान यानी वो सोल जो है रूह के साथ नीचे पाताल में चली जाएगी। गलतियों 6 बाब की 8वीं आयत के मुताबिक कि जो कोई जिस्म के लिए बोता है वो जिस्म से हलाकत की फसल काटेगा, और जो रूह के लिए बोता है वो रूह से हमेशा की जिंदगी की फसल काटेगा। अजीजों, आज खुदा का रूह उस आज़ाद मर्जी से मुखातिब है जो हमारी जान यानी सोल में मौजूद है। क्या उसकी दोस्ती ने जिंदगी में जिस्म को जोरावर बनाया हुआ है या रूह को? अजीजों, क्योंकि जिंदगी का गुजरता हुआ हर एक लम्हा हमें हमारी फाइनल डेस्टिनेशन मंजिल मकसूद के करीब लिए जा रहा है। आज पाक रूह हमें अलर्ट कर रहा है कि अपनी जिंदगी को खुदा के कलाम के मुताबिक पाक रूह की मदद से परखें, परखें कि हम कौन सी ग़िज़ा खा रहे हैं, किस से दोस्ती निभा रहे हैं। मेरी दुआ है कि खुदा बाप हम सब की ज़िंदगी में पाक रूह से दोस्ती और पाक रूह की बादशाही को हमारी ज़िंदगियों में कायम और दायम रखे। यीशु मसीह के नाम से आमीन।